الله السميع العليم وبمزيده الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون صدق الله العظيم ہر قسم کی حمد و ثنا تعریف و تسبیح تکبیر و تحلیل بڑائی بزرگی کبریائی کے سارے کلمات اللہ جل جلالہ کے لیے خاص اور درود و سلام امام الرسول خطیب الانبیاء سید ولد آدم رسول محتشم نبی معظم امام الخدا رسول خدا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کے لیے مختصر کلمات حمد و صلات کے بعد انسان کے عقائد کے اعتبار سے کمزوری کا یہ عالم ہے اس کا اظہار اس بات سے ہوتا ہے کہ انسان اپنی امیدیں اللہ رب العزت کو چھوڑ کر غیروں سے باندھ لیتا ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی عزت و عظمت آپ کی شان مقام اور مرتبہ بھول کر اللہ کی مخلوقات کے سامنے اپنی آرزوئیں التجائیں دعائیں اور پکارے رکھنے لگتا ہے مال و دولت چاہیے تو غیر اللہ کے دروازے پر اولاد چاہیے تو غیر اللہ کے دروازے پر عزت و وقار چاہیے تو غیر اللہ کے دروازے پر یعنی غیر اللہ کو ہی وہ سب کچھ سمجھ لیتا ہے اور جو بڑا مذہبی قسم کا ذہن رکھتا ہے جس کا خیال ہے کہ وہ بڑا دینی آدمی ہوں تو اس کی حالت یہ ہے کہ وہ مذہب کا ٹچ اتنا سا دے دیتا ہے کہ اس کا کہنا ہے کہ میری مرادیں پوری تو اللہ ہی کرتا ہے لیکن میرے سفارشی اللہ کی مخلوقات میں سے ہیں میری اللہ تک رسائی نہیں ہے اور یہ جو اللہ کے نیک بندے ہیں ان کی رسائی اللہ تک ہے اور کبھی اس کے عقیدے کی کمزوری یہاں تک ہو جاتی ہے کہ وہ کہتا ہے کہ اللہ اپنے ان بندوں کے آگے مجبور ہو جاتا ہے اللہ کے وہ بندے اللہ نے ان کو اختیار دے دیے ہے وہ جو چاہیں اللہ کی مخلوقات میں اللہ کی کائنات میں تصرف کر سکتے ہیں کسی کو ہرا سکتے ہیں کسی کو جتا سکتے ہیں کسی کو زندگی دے سکتے ہیں کسی کو مار سکتے ہیں کسی کو بیماری دے سکتے ہیں کسی کو بیماری سے شفا دے سکتے ہیں یہ کمزوری کا عالم ہے کہ وہ اپنے اغراض و مقاصد اور مفاد کے لیے اللہ تعالیٰ کی مخلوقات میں کسی کے سامنے جھکتا ہے اور اس کے سامنے اپنی اس کو اللہ کے ہاں سفارشی بناتا ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن کریم میں کئی مقامات پر اس تصور کی نفی فرماتے ہیں کہ اللہ کے ہاں کوئی سفارشی نہیں ہے من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ
فرمایا اللہ کی مرضی کے بغیر اس کے سامنے کوئی سفارشی بن ہی نہیں سکتا، یہ عقیدہ. اللہ کی اجازت کے بغیر، اللہ کے اذن کے بغیر نہ کوئی نیک بندہ، صالح بندہ، نہ کوئی ولی، حتیٰ کہ نہ کوئی نبی اللہ کے حضور اس کی اذن اور اس کی اجازت کے بغیر سفارشی نہیں بن سکتا. اور تم نے انبیاء جیسی مقدس جماعت کو بھی چھوڑ کے عام لوگوں کو اپنا سفارشی بنایا ہوا ہے، ان کے بارے میں تصور ہے تمہارا؟ اللہ فرماتے ہیں ام اتخذوا من دون اللہ شفعاء، کیا انہوں نے اللہ کے سوا کوئی سفارشی بنائے ہوئے ہیں؟ قل اولو کان لا یملکون شیئا ولا یعقلون. فرمایا آپ کہہ دیجئے کہ بھلا یہ لوگ شفاعت کا اختیار تو کجا، تنہ شفاعت کا اختیار ہے اس کے پاس، اختیار تو کجا، یہ شفاعت کے مفہوم اور معنی کو بھی نہیں سمجھتے. لا یعقلون، ان کو عقل نہیں ہے. یہ جو غیر اللہ کو سفارشی بنا رہے ہیں، یہ ان کو علم ہی نہیں ہے، عقل ہی نہیں ہے کہ سفارش کا مفہوم کیا ہے، معنی کیا ہے. یہ سفارشی ہونا تو کجا، اس کا اختیار تو کجا، ان کو تو عقل ہی نہیں ہے. کیوں؟ کہ یہ پتھر کے ہیں، یہ مردہ ہے، فوت ہو چکے ہیں، دنیا سے جا چکے ہیں. لکڑی کی مورتیں ہیں، پتھر کے مجسمے ہیں، یہ قبریں ہیں، مٹی کے ڈھیریاں ہیں مٹی کی، اور تم ان کے سامنے کھڑے ہو کے آوازیں لگاتے ہو کہ وہ آپ کی سفارشی بن رہے ہیں. قل اولو کانوا لا یملکون شیئا، فرمایا ان سے کہیے کہ اگرچہ یہ کسی بھی چیز کے مالک نہیں ہے، شفاعت کے اختیار تو کجا، ولا یعقلون، یہ تو فہم ہی نہیں رکھتے، عقل ہی نہیں رکھتے. آگے اللہ نے وضاحت فرمائی، فرمایا قل للہ شفاعت جميعا، اے پیغمبر یہ اعلان کیجئے، ان کو بتائیے، سمجھائیے، ان کے درمیان بات کیجئے کہ للہ شفاعت جميعا، ساری سفارشوں کا مالک اللہ ہے، اللہ ہی کے لیے جمیع سفارشیں ہیں، جس کو چاہے اختیار دے دے کہ تم سفارش کر لو، اس پر مہربان ہو اور اس کو سفارش کی اجازت دے دے، اور جس سے چاہے یہ اختیار اور یہ اجازت چھین لے، وہ سفارش کرے کھڑا ہو کے، تو اللہ اس کی سفارش قبول نہ کرے. سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں یہ واقعہ آپ نے اکثر پڑھا ہوگا، سنا ہوگا کہ رئیس المنافقین عبداللہ ابن ابی مر گیا، بیٹا خالص مسلمان ہے، پرہیزگار اور متقی اور وفادار اسلام اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، حاضر ہوتا ہے اللہ کے پیغمبر میرا بابا مر گیا، تو میری خواہش یہ ہے، میری آرزو یہ ہے کہ میرا باپ تھا، مجھے اپنے باپ سے پیار بھی بڑا تھا، میں چاہتا ہوں کہ میرے بابا کی بخشش ہو جائے، لیکن اس کے لیے آپ یہ مہربانی فرمائے کہ اپنی قمیض بطور کفن عطا فرمائے. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سفارشیں شروع کی، یہاں سے اپنی قمیض اتار کے دے دی کہ جاؤ کفن کے طور پہ اس کو پہنا دو. مقصد کیا ہے؟ کہ اللہ میری سفارش اس کے حق میں قبول فرمائے، میری قمیض کو آگ نے نہیں چھونا، لہذا یہ پہنے گا تو آگ سے بچ جائے گا. پھر اس نے کہا جنازے کا وقت ہے، تشریف لائیے اور دعا کیجیے میرے والد کے لیے. اللہ اکبر، پیارے پیغمبر تشریف لے گئے، میت آگے پڑی ہے، آقا کریم کی قمیض بطور کفن اس کے گلے میں پڑی ہوئی ہے، نبی محترم مصلی امامت پہ کھڑے ہوتے ہیں، حضرت عمر ہاتھ پکڑتے ہیں، اللہ کے پیغمبر اس وقت بخت کا جنازہ نہ پڑھائیے، یہ رئیس المنافقین دشمن اسلام اور آپ کا دشمن تھا، لیکن میرے آقا فرماتے عمر پیچھے ہٹ جاؤ، اگر میری سفارش سے اللہ اس کو جہنم سے بچا دے تو میرا کیا جاتا ہے.
للہ الشفاعت جميعا، سفارشی اللہ کے لیے، ٹوٹل اللہ کے لیے. پیارے پیغمبر کھڑے ہوئے، اور زیادہ آپ کی صفت رحیمیت کو جوش آیا، اپنا لعاب دہن اتار کے اس کے منہ میں ڈال دیا کہ میرے اس عمل سے اس کی یہ جہنم سے بچ جائے. پیارے پیغمبر کھڑے ہوئے، اللہ نے وہی نازل فرما دیا، فرمایا اے پیغمبر ان کا جنازہ نہیں پڑھنا، ان کی قبر پہ نہیں کھڑے ہونا، اور اگر تم ان کے لیے 70 مرتبہ بھی بخشش مانگو گے تو میں نہیں معاف کروں گا. للہ الشفاعت جميعا، یہ ہے سفارش اللہ کے لیے. کائنات کے سرتاج اور سردار، امام الرسل، امام النبیین، سید الاولین والآخرین، اللہ کے محبوب پیغمبر، جن کی پلکوں کی حرکت کو دیکھ کے میرا رب قبلے کو بدل دیتا ہے، جن کے دل کی خواہشوں کو اللہ پورا کرتا ہے. لیکن آج پیارے پیغمبر مصلی پہ کھڑے ہیں، میت آگے پڑی ہے، قمیض اتار کے کفن پہنا دیا، لعاب دہن اتار کے منہ میں ڈال دیا، اور اس کے لیے کھڑے ہو گئے. حضرت عمر نے روکا نہیں، رکے کہ اگر میری دعا سے اس کی بخشش ہو جاتی ہے تو میں اس کو بخشوا کے چھوڑوں گا. اللہ نے قرآن اتار دیا اور میں 70 مرتبہ میں بخشش مانگوں، ان تستغفر لهم 70 مرتا، 70 مرتبہ بھی بخشش مانگو گے ان کے لیے تو میرے ہاں ان کے لیے کچھ نہیں ہے، کوئی سفارش آپ بھی قبول نہیں. للہ الشفاعت جميعا، کائنات کا سرتاج کھڑا ہے، اس کی بھی سفارش رد کر دی گئی، اور ہم نے بھنگیوں کو، چرسیوں کو، نشئیوں کو، گندوں کو، گندگی سے لتڑے ہوئوں کو، جو کئی کئی مہینے نہاتے ہی نہیں ہیں، ہم نے ان کو اپنا سفارشی بنا کے رب کے سامنے کھڑا کیا ہوا. یارو اتنے کمزور عقیدے، اتنے گندے عقیدے، اس قدر ہماری گندی چھوٹی سوچ ہماری. اللہ اکبر کبیرہ. اللہ نے فرمایا قل للہ الشفاعت جميعا، کیوں؟ لہو ملک السماوات والارض، زمین و آسمان کی بادشاہت اس کی ہے، وہ اکیلا مالک ہے. وَإِلَيْهِ ثُمَّ إِلَيْهِ تُرْجَعُونَ، پھر اس کی طرف لوٹ کر جانا ہے، ملکیت بھی اس کی ہے، آئے بھی اس کے پاس سے ہو، جانا بھی اسی کے پاس ہے، اس کی رحمت کا دریا موجزن ہے، پھر بھی اس کو چھوڑ کے دائیں بائیں آگے پیچھے اوپر نیچے پھرتے ہو، شرم نہیں آتی، ذرا برابر خیال نہیں آتا، سوچ اور فکر کہاں ہے ہمارے؟ لیکن افسوس کہ ہمارے عقیدے بہت کمزور ہیں. اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا فرشتے بھی اللہ کے سامنے سفارشی نہیں بن سکتے. قرآن میں اللہ فرماتے ہیں سورہ نجم، وَكَم مِّن مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا إِلَّا مِن بَعْدِ أَن يَأْذَنَ اللَّهُ لِمَن يَشَاءُ وَيَرْضَى. کتنے ہی آسمانوں میں فرشتے ہیں، فرشتے اللہ کی مخلوق، اعلیٰ ترین مخلوق، بلند ترین مخلوق، بہترین مخلوق. فرمایا کتنے فرشتے ہیں، وَكَم مِّن مَلَكٍ، کم من ملک فی السماوات لا تغنی شفاعتهم شیئا، اللہ کے ہاں ان کی کوئی سفارش قبول نہیں ہوگی. ہاں مگر جس کے حق میں اللہ اجازت دے گا اور جس پر اللہ راضی ہوگا، اس کے حق میں فرشتوں کی سفارش بھی قبول ہو جائے گی، اجازت اللہ نے دی. ایک اور مقام پہ فرمایا قل ادعوا الذین زعمتم من دون اللہ، کہہ دیجئے ان لوگوں کو جن کو تم گمان ہے تمہارا غیر اللہ ہے، وہ اللہ کے سوا جن کو تم پکارتے ہو، لا یملکون مثقال ذرۃ فی السماوات ولا فی الارض، وہ زمین یا آسمان میں ایک رائی کے دانے کے برابر ایک ذرے کے بھی مالک نہیں ہے، تم ان کو اللہ کے سوا پکارتے ہو. اگلی بات فرمایا وَمَا لَهُمْ فِيهِمَا مِن شِرْك،
اور ان کے بنانے میں اللہ کے ساتھ ان کی کوئی شراکت بھی نہیں ہے کہ تم سمجھو کہ اللہ کے آسمان بنانے میں کوئی مزدوری کا کام کرتے رہے ہیں، اللہ کے ساتھ شریک ہوتے رہے ہیں. فرمایا وما لہ منہم من ظہیر، شرک شریک ہونا تو بڑی دور کی بات ہے نا. وما لہم، فرمایا فی وما لہم فیہما من شرک وما لہ منہم من ظہیر، اور یہ ان کے کوئی اللہ کے مددگار بھی نہیں. اس کو بنانے میں کوئی تھوڑی بہت مدد کی ہو، کوئی چندہ دے دیا ہو، کوئی آ کے پیسے دے دی ہو، کسی کو ساتھ ملا دیا ہو، کوئی اینٹیں اٹھا کے دے دی ہو، ہمارے کوئی شریک نہیں، کوئی مددگار نہیں. بلا تنفع بلا تنفع الشفاعت عنده الا لمن اذن له، اللہ کے ہاں ان کی سفارش میں کوئی قبول نہیں مگر جس کی حق میں اللہ اجازت دے. اور دیکھیے جنرل سی بات کی، کوئی بھی خیر اللہ وہ نبی کی صورت میں ہو، ولی کی صورت میں ہو، کسی صالح بندے کی صورت میں ہو، کوئی بڑی شخصیت کی صورت میں ہو، کوئی بڑا سیاستدان ہو، کوئی طاقتور ہو، کوئی قوت والا ہو، کوئی دولت والا ہو، جو خیر اللہ ہے اللہ کے سوا اس کو سفارش کا کوئی اختیار نہیں ہے مگر جس کے بارے میں اللہ اجازت دے دے، جس کے بارے میں اللہ اجازت دے. پھر سورہ انعام میں اللہ نے ایک اور بات بڑے خوبصورت انداز میں سمجھائی، فرمایا وَأَنذِرْ بِهِ الَّذِينَ يَخَافُونَ أَن يُحْشَرُوا إِلَى رَبِّهِمْ، فرمایا کہ آپ ان کو تنبیہ کیجیے، ڈرائیے، نصیحت کیجیے. کن کو؟ وہ جو پہلے ہی اَن يَخَافُوا الَّذِينَ يَخَافُونَ أَن يُحْشَرُوا إِلَى رَبِّهِمْ، کہ وہ اللہ کے سامنے اکٹھا کیے جانے سے ڈرے ہوئے ہیں، وہ پہلے ہی ڈرتے ہیں اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے. فرمایا ان کو نصیحت کرو کیا، لیس لہم من دونہ ولا شفیع لعلہم یتقون، ان کا خیال یہ ہے کہ اللہ کے ہاں کوئی سفارشی نہیں ہے، اللہ کے سوا کوئی ہمارا وہاں میں سفارشی نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ عائشہ، سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، لخت ذکر ہیں، بیٹی ہیں اور محبوب بیٹی ہیں، پیاری بیٹی ہیں، آپ نے ان کے بھی کہہ دیا تھا فاطمہ اے عملی یا فاطمہ، فاطمہ عمل کر کے اللہ کے پاس پیش ہونا، میرے پہ نہ رہنا، یہ نہ گمان کرنا کہ میں نبی کی، سید النبیین کی بیٹی ہوں، میں سید الاولین والآخرین کی بیٹی ہوں، میں امام کائنات کی بیٹی ہوں، یہ نہ سوچنا، بس یہ خیال کرنا جو عمل کر کے باہر لے جاؤ گی وہی کام آئے گی، اعمال سفارش. اتنی باتیں اللہ نے کلیئر کر دی ہیں، صاف کر دی ہیں. پھر سوال یہ ہے کہ سفارشی ہے کون؟ الا لمن اذن له، کئی فرمایا جن کے بارے میں اللہ اجازت دے وہ سفارشی بن جائیں گے. الا باذنہ، من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ، اللہ کے سامنے کون سفارش کر سکتا ہے مگر اس کی اجازت کے ساتھ. ایک تو سفارش ہونی ہے اللہ کی اجازت کے ساتھ، اور ایک سفارش ہونی ہے ان کے بارے میں جن کے بارے میں اجازت ملے گی، ہر ایک کے بارے میں اجازت بھی نہیں ملنی، اور سفارش کرنی بھی اس نے ہر ایک کو بھی اجازت نہیں ملنی، اور ہر ایک کے بارے میں بھی اجازت نہیں ملنی. یہ اجازت جس کو اللہ دے وہ سفارشی بنے گا، اور جس کے بارے میں حکم ہوگا اس کے بارے میں سفارش ہوگی، بس باقی رد کر دی جائے. سیدنا ابراہیم علیہ السلام اپنے بابا کے بارے میں روز قیامت سفارش کریں گے، اپنے والد کے بارے میں کریں گے، اللہ میرا باپ ہے. اللہ فرمائیں کہ اس کو اپنے قدموں کی طرف دیکھو، مشرک باپ کو پنچو کی شکل بنا کے زنجیریں پہن کے زمین میں گھسیٹتے ہوئے لے جا کے جہنم میں پھینک دیا جائے گا، ابراہیم خلیل اللہ کی سفارش نہیں مانی جائے گی. سمجھیے آج ہم نے کس کو سفارشی بنا دیا، آج ہم کس کے سامنے ہاتھ پھیلاتے ہیں، کس کے آستانے پہ جا کے کھڑے ہو جاتے ہیں، کس مورتی کے سامنے ہم اپنی التجائی رکھنے لگتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اجازت نہ دے تو نبی ابراہیم کی سفارش قبول نہیں ہوتی،
اللہ اجازت نہ دے تو نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش قبول نہیں ہوتی ہے. یہ اجازت یہ اختیار اللہ کا اختیار ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سفارش کی اجازت دی ہے, حافظ قرآن کو اجازت ہے. گھر میں حافظ قرآن ہے وہ اپنے بابا کے بارے میں, اپنی ماں کے بارے میں, اپنے رشتہ داروں کے بارے میں, بھائیوں کے بارے میں. اللہ اجازت دے گا تو یہ حافظ قرآن جن کے بارے میں رب اجازت دے گا ان کے بارے میں یہ حافظ قرآن سفارش کر لے گا اور اللہ اس کی سفارش قبول کر لے گا. بچپن میں فوت ہو جانے والا بچہ جنت کے دروازے پر کھڑا ہو کر اپنے ماں باپ کا سفارشی بن جائے گا, اللہ اس کو اجازت دیں گے وہ سفارشی بن جائے گا. قرآن اللہ کے حضور پڑھنے والے کے لیے سفارشی بن جائے گا, خود قرآن سفارشی بن جائے گا, اللہ نے اجازت دیا. روزہ سفارشی بن جائے گا, اس نے اللہ نے اجازت دی ہے روزے کو کہ تم بھی سفارش کر لو, روزہ رکھنے والے کے حق میں روزہ سفارشی بن جائے گا. اللہ اکبر. اسی طرح رحم سلا رحمی رشتے داری یہ بھی سفارشی بن جائے گا. حدیث میں آتا ہے قیامت کے دن یہ جو سلا رحمی ہے نا, رشتے داری ہے نا, رحم ہے نا, یہ اللہ کے عرش کو پکڑ کے کھڑا ہو جائے گا اور پکڑ لے گا, زور سے پکڑے گا, ہلائے گا. اللہ فرمائے گا تمہیں کیا ہے, یہاں کیوں کھڑے ہوئے ہو؟ رحم کہے گا یہ مقام ہے تیری پناہ مانگنے کا. اللہ فرمائے گا مانگو کیا مانگتے ہو؟ رحم کہے گا اللہ جس نے مجھے توڑا اس کو تو توڑ دے, جس نے مجھے جوڑا اس کو تو جنت سے ملا دے. آج ہم بڑے شوق سے رشتے داریاں توڑ دیتے ہیں نا, میرا نک نہیں رہتا جی میں اپنے بھرا جا کے ملیا, میرے پلے کچھ نہیں رہتا, میرے سنا وقت اس نے میری توہین کی تھی اب میں بھول نہیں سکتا ساری زندگی, اس نے مجھے آنکھیں نکالی تھی میں بھول نہیں سکتا اس کو ساری زندگی. یہ رشتے داری توڑ دیے نا, یہ رشتے داری کل قیامت کے دن جہنم میں لے جائے گی. ٹوٹی ہوئی رشتے داری قطع رحمی, اور میرے آقا نے ویسے ہی فرما دیا لا يدخل الجنة قاطع رحم. قطع رحمی کرنے والا کبھی جنت میں داخل نہیں ہوگا, رشتے توڑنے والا کبھی جنت میں داخل نہیں ہوگا. کتنے شوق سے ہم رشتہ توڑ دے رہے ہیں, کتنے شوق سے ہم ملنے سے انکاری ہو جاتے ہیں. کبھی سوچا کریں کہ یہ رشتے داری ہے یہ قیامت کے دن ہمارے خلاف سفارشی بن جائے گی. اللہ اکبر کبیرہ. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے محبوب پیغمبر, ہمارے نبی, یہ ہمارے سب سے بڑے سفارشی ہوں گے. شافع محشر ہے آقا کریم, قیامت کے روز میں کبھی سوچا کرتا ہوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی بہت سی وجوہات ہیں. آپ کا حسن و جمال بھی ایک وجہ ہے, آپ کا کمال بھی ایک وجہ ہے, آپ کا سید الانس والجن ہونا بھی ایک وجہ ہے, آپ کا اللہ کا محبوب ہونا بھی ایک وجہ ہے. لیکن حضرات آپ سے محبت کی ایک وجہ آپ کا رحمت للعالمین, آپ کا شافع محشر ہونا ہے. ہم کیوں آپ سے محبت کریں؟ کبھی غور کیا کریں اس بات پہ کہ جب ساری کائنات چھوڑ جائے گی اس وقت ہمارا نبی ہمارے حق میں رب کے لیے التجا کر رہا ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم. کیوں نہیں ہم محبت سے درود پڑھتے اپنے پیغمبر کا؟ کیوں نہیں محبت سے ہم اپنے پیغمبر کا ذکر کرتے؟ وہ جو ہمارا محسن ہے, وہ جو محسن نہیں محسن اعظم ہے, محسن حقیقی ہے, جو انسانیت کا ہمدرد اور خیر خواہ ہے, جو اپنی اس امت کے لیے بڑا ہی مہربان ہے, بڑا ہی محبت کرنے والا ہے, اس نبی کے لیے درود پڑا کریں, اس نبی کے اوپر اللہ سے دعا مانگا کریں. وہ نبی کل قیامت کے دن ہمارا سفارشی ہوگا. قیامت کے دن کی بے قراری ہے, قیامت کا دن ہیبتناک ہے, قیامت کا دن خوفناک ہے. آج بھی جب ہم تصور کرتے ہیں نا قیامت کے دن کا,
آج بھی ہمارے ذہن میں، دل و خیال میں، نگاہ میں جب قیامت کا تصور آتا ہے نا، تو اگر صحیح معنوں میں ہم اس کا تصور کریں تو ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت کا یہ بڑا عجیب پہلو ہے، جب کبھی قبرستان میں جاتے، قبر پہ کھڑے ہوتے تو رونے لگتے، اتنا روتے اتنا روتے کہ داڑھی مبارک آنسوؤں سے بھیگ جاتی ہے، اتنا روتے. پوچھنے والے نے پوچھا، امیر المومنین، آپ کے سامنے جنت کا ذکر ہوتا ہے، آپ کے سامنے جہنم کا ذکر ہوتا ہے، آپ کے سامنے عذابات کا ذکر ہوتا ہے، اللہ کے غضب اور ناراضگی کا ذکر ہوتا ہے، آپ کے سامنے بے شمار اس طرح کی چیزوں کا ذکر ہوتا ہے، آپ کبھی اتنا نہیں روتے کوئی چیز سن کے. قبر پہ کھڑے ہو گئے، عذاب قبر کو سن کے آپ رونے لگتے ہیں. امیر المومنین عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کا وجدان دیکھیے کیسا ہے. کہتے ہیں جب میں سوچتا ہوں نا، حشر میں بھی بڑے لوگ ہوں گے، جہنم میں بھی بڑے لوگ ہوں گے، موت کے وقت بھی بڑے لوگ ہوں گے، عذابوں کے وقت بھی بڑے لوگ ہوں گے، یہ قبر کی ایسی گھاٹی ہے جہاں کوئی دوسرا بندہ نہیں ہوگا. مجھے خوف اور جھجری آ جاتی ہے، میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، میں رونے لگتا ہوں عذاب قبر کو یاد کر کے. اللہ نہ کرے اگر یہاں قوم کہہ رہا جس کے بارے میں میرے آقا نے فرمایا تھا، ما ذر عثمان ما عمل بعد اليوم، عثمان آج کے بعد نیکی کا کوئی کام نہ کرے تب بھی اسے کوئی نقصان نہیں ہے، عثمان جائے جائے جنت میں. سیدنا علی رضی اللہ تعالی نے پوچھا، اللہ کے پیغمبر روزے کے عمل سب سے پہلے حساب کس کا ہوگا؟ فرمایا میرا. پھر کس کا ہوگا؟ پھر ابو بکر کا. پھر کس کا ہوگا؟ عمر کا. پھر کس کا ہوگا؟ علی تیرا. حضرت علی تڑپ اٹھے، کہا کا ترتیب بدل گئی ہے، ایسے ہوتا نہیں ہے، ابو بکر و عمر کے بعد میرا تو نام نہیں آتا، نام تو عثمان کا آتا ہے. آقا نے ارشاد فرمایا، علی عثمان بغیر حساب کے جنت میں جائے، عثمان کا حساب نہیں ہوگا، بغیر حساب کے جنت میں جائے گا. اور عثمان تیری عصمت کے کیا کہنے، میرے پیغمبر نے گارنٹی دی ہے، فرمایا اکیلا عثمان جنت میں نہیں جائے گا، اکیلا بغیر حساب کے عثمان کی سفارش پہ 70,000 بندہ جنت میں جائے گا، اور 70,000 سے اللہ حساب نہیں لے گا، عثمان کی سفارش ہوگا. اللہ اجازت دیں گے عثمان کو رضی اللہ تعالیٰ، عثمان لے جاؤ جس اس کو لے جاؤ. یقین جانیے میں تو کبھی تنہائی میں بیٹھ کے نہ اللہ سے دعا کرتا ہوں، اللہ مجھے عثمان کے سفارشیوں میں بنا دے، ہمیں بھی ان میں شامل فرما جن کی سفارش عثمان کریں گے رضی اللہ تعالیٰ. اس عثمان کا حال یہ ہے، قبر کو یاد کر کے آنسو بہاتے ہیں اور کہتے ہیں ڈر لگتا ہے اگر اللہ کی پکڑ آ گئی، عذاب قبر کا شکار ہوا تو یہاں کوئی دوسرا نہیں ہوگا. کہاں سوئے ہوئے ہیں؟ یہ قیامت کے دن. اور نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے ارشاد فرمایا، اللہ نے مجھے 5,000 سے نوازا ہے، مجھ سے پہلے کسی کو نہیں دی سفارشی میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، اور میں 5,000 مجھ سے پہلے کسی کو نہیں ملے. پہلا اعزاز، نصرت بالروح مسیرۃ شہر، فرمایا ایک مہینے کی مسافت سے میرا روح دشمن کے دلوں میں تاری ہو جاتا ہے، میں ابھی ایک مہینہ دور ہوتا ہوں، ایک مہینے کی مسافت دور ہوتا ہوں اور دشمن خوف زدہ ہو جاتا ہے، یہ میرا روح اللہ نے ڈالا ہے، یہ اعزاز مجھے ملا، مجھ سے پہلے کسی نبی کو نہیں یہ اعزاز ملا. دوسرا اعزاز فرمایا، جعلت لی الارض مسجدا وطہورا، ساری روئے زمین کو اللہ نے میرے لیے مسجد اور جائے تیمم بنا دیا، پاک جگہ بنا دیا، پانی نہیں مل رہا، مٹی پہ ہاتھ مارو جھاڑو تیمم کرو، وضو ہو گیا، غسل بھی ہو گیا. فرمایا یہ بابا میری امت کا کوئی بندہ جہاں بھی ہو وہی میں نماز پڑھ لوں. لیکن ایک حدیث میں آپ نے 7 جگہوں کو استثناء کیا ہے، سڑک کے اوپر نماز پڑھنا، بیت اللہ کی چھت پہ نماز پڑھنا، مذبح خانہ میں نماز پڑھنا، غسل خانے اور واش روم میں نماز پڑھنا، 7 جگہ آپ نے استثناء، باقی ساری زمین وہ آپ کے لیے مسجد بنا دی گئی. تیسری بات پر میں وحلت لی الغنائم، میرے لیے اموال غنیمت حلال کر دیے گئے ہیں.
اس سے پہلے کسی نبی کے لیے دشمن سے لڑتے ہوئے اس کے سامان پہ قبضہ کرنا جائز نہیں تھا. اس امت کے لیے میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ نے یہ حلال کر دیا. فرمایا ان کا مال تم استعمال کر سکتے ہو. اور چوتھی بات آپ نے ارشاد فرمائی, چوتھی سے پہلے پانچویں کا ذکر کرتے ہیں. آپ نے پانچویں بات ارشاد فرمائی, وما كان النبي يبعث الى قومه خاصه وبعثت الى الناس عامه. فرمایا مجھ سے پہلے جتنے نبی گزرے ہیں وہ خاص اپنی قوم کے لیے آئے, اپنے قبیلے کے لیے آئے, اور میرا اعزاز یہ اللہ نے مجھے پوری انسانیت کا نبی بنا دیا, پوری انسانیت کے لیے. اور چوتھی بات جو آپ نے ارشاد فرمایا, وما اوتیت الشفاء, میرے رب نے مجھے سفارش کا اختیار دیا ہے, مجھے شفاعت دی ہے, اور یہ مجھ سے پہلے کسی نبی کو یہ نہیں. اور قربان جو میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر کیا, آپ نے ارشاد فرمایا میرے پاس ایک آنے والا آیا, اللہ کی طرف سے آیا, اس نے آ کے مجھے دو باتوں میں سے ایک اختیار کرنے کا مشورہ دیا, دو باتوں میں سے ایک. اس نے کہا اللہ کا پیغام ہے آپ کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, یا تو آپ آدھی امت بغیر حساب کے جنت میں لے جائیں, آدھی امت بغیر حساب کے آپ کی سفارش پہ آدھی امت جنت میں بغیر حساب کے چلی جائے گی, اور دوسرا اختیار یہ ہے کہ یا آپ سفارش قبول کر لیں, آپ کی سفارش پہ جتنے لوگ آپ چاہیں اتنے جنت میں چلے جائیں. میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں فاختارت الشفاء, میں نے سفارش کو شفاعت کو قبول کر لی, میں نے اختیار کیا, لأنها عام وأدفع, اس لیے کہ یہ عام زیادہ اس میں عامیت ہے, اس میں عمومیت ہے, اس میں آدھی امت تو آدھی ہوگی, میری سفارش آدھی سے زیادہ بھی جنت میں جا سکتی ہے. میرے آقا نے فرمایا میں نے سفارش کو قبول کیا. اور آپ نے حضرت ابو ہریرہ سے پوچھا, جو راوی ہیں روایتی ان سے پوچھا, کیا یہ سفارش جانتے ہو صرف متقین کے لیے ہوگی, پرہیزگاروں کے لیے, نیکوں کے لیے؟ ہمارے نہیں, یہ میری امت کے گناہ گاروں کے لیے, گناہوں سے نکلے ہوئے لوگوں کے لیے ہوگی, نافرمانوں کے لیے. وہ محسن انسانیت, اس سے کیوں نہ محبت کریں, کیوں نہ اس سے پیار کریں. میں متقین کے لیے نہیں, یہ میری امت کے گناہ گاروں کے لیے سفارش ہوگی, خطا کاروں کے لیے سفارش ہوگی جو میں نے اختیار کی. میرے آقا نے ارشاد فرمایا, اللہ تعالیٰ نے ہر نبی کو دعا کا اختیار دیا, فرمایا جو مانگو گے پورا ہو جائے گا. لکل نبی دعاها لامته, ہر نبی نے اپنے دور میں اپنی امت کے لیے دعا مانگ لی, لیکن جب مجھے اختیار دیا گیا کہ یہ دعا تم مانگ سکتے ہو اور جو چاہو کر سکتے ہو, فرمایا وَإِنِّ اخْتَبَأْتُ دَعْوَتِي شَفَاعَةُ لِأُمَّتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ, میں نے اپنے اس اختیار کو اپنی امت کی قیامت کے دن سفارش کے لیے رکھ چھوڑا ہے. میرے رب نے مجھے کہا اختیار استعمال کر, میں نے کہا قیامت کو استعمال کر. اور بہت معروف حدیث ہے نا, ساری انسانیت سارے انسان حشر میں آدم علیہ السلام کے پاس جائیں گے, نوح علیہ السلام کے پاس آئیں گے, ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئیں گے, موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئیں گے, عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آئیں گے, سب نبیوں کے پاس ہماری سفارش کے لیے. اللہ حساب کتاب تو شروع کرے, 50,000 سال کا ایک دن قیامت کا دن, اور ساری انسانیت تمام انبیاء کے پاس جائے گی, بڑی لمبی حدیث ہے, سارے جواب دے دیں گے, کہیں گے نہیں ہم یہ اختیار نہیں رکھتے. میں نے اس کی قل للہ شفاعت جمیع, شفاعت کا اختیار اللہ کا ہے, جس کو چاہے عطا کرے. آدم علیہ السلام بھی جواب دیں گے, نوح علیہ السلام بھی انکار کریں گے, ابراہیم علیہ السلام بھی نسخ کر دیں گے, حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی منہ پھیر لیں گے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک مشورہ دیں گے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے کھجل نہ ہو, نہ پھرو, جاؤ محمد الرسول اللہ کے دروازے پہ چلو صلی اللہ علیہ وسلم. آج وہی تمہارے کام آ سکتے ہیں. میرے آقا نے فرمایا کہ میں میری وہ ساری انسانیت میرے پاس آئے گی, لوگ بڑے آئیں گے اور آ کے سفارش کا کہیں گے,
تو میں اللہ کی طرف دیکھوں گا، اللہ مجھے اجازت دیں گے، میں سجدے میں گر جاؤں گا، سات دن اور سات راتیں میں سجدے میں پڑا رہوں گا، پھر میں اس وقت اللہ کی تعریف ان الفاظ سے کروں گا جو آج مجھے بھی نہیں آتے، اللہ اس دن خاص مجھے القاء کریں گے، سکھائیں گے، ان الفاظ کے ساتھ میں رب کی تعریف کروں گا۔ سات دن اور سات راتوں کے بعد میرے مالک کا حکم ہوگا، ارفع راسک یا محمد، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اٹھاؤ اپنے سر کو، اٹھاؤ سل تو وشفا تو شفا، مانگو کیا مانگتے ہو دے دیا جائے گا، سفارش کرو جو مانگو گے سفارش قبول کر لی جائے۔ اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بات ارشاد فرمائی ایک فرمان میں، فرمایا انا سید ولد آدم یوم القیامہ، میں قیامت کے دن آدم اولاد آدم کے سردار ہوں گا۔ اور آپ ارشاد فرماتے ہیں فَأَوَّلُ مَنْ يَنْشَقُ عَنْهُ الْقَبْرِ، میں پہلا ہوں گا جس کی قبر پھٹے گی اور میں اس میں سے نکالا جاؤں گا، نکلوں گا، سب سے پہلے میری قبر پھٹے گی۔ اور تیسری بات آپ نے ارشاد فرمایا وَأَوَّلُ شَافِعٍ وَأَوَّلُ مُشَفَّعٍ، میں پہلا ہوں گا جس کو سفارش کی اجازت ملے گی اور میں پہلا ہوں گا جس کی سفارش قبول کی جائے گی۔ اور اس کے بعد آخر میں پیارے پیغمبر پتہ کیا فرما رہے ہیں، ولا فخر، میں اس پر فخر نہیں کرتا، اتنے بڑے اعزازات، یہاں کسی کو لاکھ روپے انعام مل جائے تو آسمان پہ پھرتا ہے، زمین پہ پاؤں نہیں لگاتا، کاروبار چل پڑے تکبر آ جاتا ہے، تو منصب کو عہدہ کو ذمہ داری مل جائے تو عقل ہی ختم نہیں ہوتی۔ میرے آقا نے کتنی بڑی بات ارشاد فرمائی اور ساتھ ہی اپنی عاجزی کا اظہار کر کے کہا بلا فخرا، میں فخر نہیں کرتا اس پر، مجھے فخر نہیں ہے، لیکن یہ حقیقت ہے، یہ اعزاز مجھے ملنے والا ہے۔ یہ نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان تھا۔ اللہ اکبر۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے سوال پوچھا من اسعد الناس بشفاعتی کا یوم القیامہ، اللہ کے پیغمبر قیامت کے دن کون خوشبخت ہوگا جس کو آپ کی سفارش ملے گی؟ میرے آقا بڑے نبض شناس تھے، آپ مسکرا کے کہتے ہیں ابو ہریرہ مجھے تم ہی سے توقع تھی تم یہ سوال کرو، مجھے اندازہ تھا یہ سوال تم ہی کرو گے، اس لیے کہ تمہاری حدیث سے حرص بڑی ہے، تمہیں حدیث کا شوق بڑا ہے، تم میں مجھے پتا تھا کہ تم یہ سوال کرو گے۔ پھر آپ نے ارشاد فرمایا من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبه او من نفسه، فرمایا جس نے اپنے دل کی گہرائی سے دل و جان سے لا الہ الا اللہ کہہ دیا میں اس کا سفارشی بن جاؤں گا۔ وہی بات جو پہلے میں نے عرض کی ہے اللہ کے پیغمبر نے فرمایا گناہ گاروں کے لیے، میری سفارش اختیار گناہگاروں کے لیے۔ اللہ اکبر۔ پیارے پیغمبر قرآن پڑھ رہے تھے، سورت ابراہیم کی آیت آئی رب انہن اضللن کثیرا من الناس فمن تبعنی فانہ منی، پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا یہ قول پڑھا سورہ مائدہ میں ان تعذبہم فانہم عبادک وان تغفر لہم فانک انت العزیز الحکیم، میرے پیغمبر نے یہ آیتیں پڑھی نگاہ آسمان کی طرف اٹھائی وہ اب کا رونے لگے اللہم رب امتی اللہ میری امت کا کیا بنے گا، میری امت کا کیا بنے گا، میرے آقا کے آنسو بہے۔ فرما اللہ نے جبریل سے کہا، اللہ جانتے ہیں، جبریل سے کہا جاؤ ذرا جا کے میرے پیغمبر سے پوچھ کے آؤ کیوں روتے ہو، وہ اللہ جانتے ہیں لیکن شوق دیکھیے کیوں روتے ہو، جناب جبریل دوڑے دوڑے آئے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم مجھے رب نے بھیجا ہے، وہ پوچھتا ہے کیوں روتے ہو، حضرت رسول کریم روتے ہوئے بتاتے ہیں مجھے اپنی امت کی فکر لائق ہے، مجھے اپنی امت کا غم لائق ہے، کیا بنے گا میری امت کا، جبریل نے جا کے بتایا اللہ کو پتا ہے سب کچھ پتا ہے، اللہ کو بتایا چاہو جبریل جا کے میرے پیغمبر کو یہ پیغام دے دو انا سنرجی کا فی امتی کا ولا نسو کا، ہم تجھے تیری امت کے بارے میں خوش کر دیں گے، جو تو چاہے گا خوش کر دیں گے۔ اور میرے آقا نے بڑے طریقے بتائے ہیں سفارش کیسے بنتا ہے، اللہ کے رسول کی سفارش چاہتے ہیں نا ہم سارے، تو آپ نے ارشاد فرمایا اذان کے بعد اذان کا جواب دو، اذان کے کلمات دہراؤ جو مؤذن کہتا ہے وہ دہراؤ، بعد میں مجھ پر درود پڑھو اور پھر دعا پڑھو اذان کے بعد کی اللہم رب ہذہ الدعوۃ التامۃ والصلاۃ القائمۃ آتی محمد الوسیلۃ والفضیلۃ وبس مقام محمودا للذی وعدتہ
رضیت بال اس کے بعد رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا یہ پڑھو وبالاسلام دینا وبمحمد النبی صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے فرمایا جو اذان کے بعد کی دعا نا اللہم رب ہذہ الدعوۃ التامہ جو یہ پڑھتا ہے قیامت کے دن حلت له شفاعۃ یوم القیامہ قیامت کے دن میری سفارش کا حقدار ہو جائے گا. اس سے بھی آسان بات بتاؤں میرے آقا نے ارشاد فرمایا جو بندہ صبح و شام 10 مرتبہ مجھ پہ درود پڑھتا ہے 10 مرتبہ صبح 10 مرتبہ شام فرمایا اس کے لیے میری سفارش واجب ہو جائے گی. اس سے بھی آگے فرمایا جو کثرت سجود کرے نوافل زیادہ پڑھے اس کے لیے بھی میری سفارش واجب ہو جائے گی. اور اس سے بھی آگے بڑھ کے دکھی ہو دکھی ہو سنو میرے پیغمبر نے کیا فرمایا, فرمایا جو بندہ اس کو تکلیف آتی ہے بیماری آتی ہے کاروبار کی تنگی آتی ہے مشکل آتی ہے صبر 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 کرتا چلا جاتا ہے حتیٰ کہ فوت ہو جاتا ہے. فرمایا جو صبر کرتا ہوا فوت ہو جائے الا کنت لہ شفیعا او شہیدا اذا کان مسلما اگر اسلام کی حالت میں مرے گا تو میں اس کا سفارشی بنتا ہوں. اور آخری بات میرے آقا نے ارشاد فرمایا, فرمایا من استطاع یموت بالمدینہ فلیموت بها, تم میں سے جس کو یہ طاقت ہو کہ مدینے میں مرے اسے چاہیے کہ مدینے میں ہی مرے. جس کو مدینے کی موت مدینے کی ہم خواہش کرتے ہیں اللہ موت مدینے کی عطا فرما, فرمایا جس کو مدینے کی موت کی خواہش ہے انہیں چاہیے مدینے میں مرے کوشش کرے مدینے میں موت آئے. کیوں؟ فرمایا فَإِنِّي أَشْفَعُ لِمَنْ يَمُوتُ بِهَا, میں اس کی بھی سفارش کروں گا قیامت کے دن. حضرات میرے پیغمبر شافع محشر ہیں, میرے پیغمبر دنیا میں نبی ہمارے لیے امتی امتی کرتے رہے, میرے نبی سے محبت کیجیے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کی حقدار بنیے.